अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं एक बार फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक अच्छी सी कहानी लेकर। ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। चलें जी, शुरू करते हैं। दुआ की कबूलियत। सावन का महीना था। पल में बारिश पल में धूप। तभी एक रोज कॉलेज जाते हुए बारिश ने आ लिया। निपे तले कदम उठाती कॉलेज जा रही थी। सड़क पर एक जगह नशेब में पानी जमा था। किसी मनचले ने तेजी से गाड़ी निकाली और गदले पानी के छींटों ने मेरे उजले यूनिफॉर्म को खराब कर दिया। घबरा कर मुड़ी तो पाँव मुड़ गया और मैं पूरी की पूरी इसी गदले पानी में जा पड़ी। कार तो फराटे बढ़ती निकल गई, लेकिन एक नौजवान जो इस कार के पीछे आ रहा था, इसने अपनी बाइक रोक ली और आगे बढ़कर मुझको उठने में सहारा दिया। किताबें पानी में जा पड़ी थीं, इनको चुनकर उठाया। खिफ़्फ़त से अपनी चोट भूल चुकी थी। इसने पूछा, आप ठीक तो हैं? चल सकती हैं? आपने जाना कहाँ है? पहले तो कॉलेज जा रही थी, लेकिन अब मैंने रोहानसी होकर अपने यूनिफॉर्म को देखा, जो बारिश के पानी से चीज़ी प्रिंट हो गया था। अगर बुरा ना माने तो आपके घर तक ड्रॉप कर दूं? मुझे लंगड़ाते देखकर बोला, वाकई मुझसे चला ना जा रहा था। मुझे रिक्शा ला दे, खुद चली जाऊंगी। इसने अपनी मोटर बाइक फुटपाथ पर एक दुकान के छज्जे के नीचे खड़ी कर दी और मेरे लिए रिक्शा लेने चला गया। मैं इसकी बाइक के पास खड़ी थी। 10 मिनट बाद वो रिक्शा ले आया। बड़ी मुश्किल से सवार हुई, क्योंकि चोट दर्द कर रही थी। घर पहुंची तो वालिदा ने कहा, खैरियत है, वापस आ गई हो? हाँ अम्मी जान, बारिश की वजह से। मेरे कपड़े देखकर समझ गईं। सहारा देकर पलंग पर लिटाया, पेन किलर देकर मेरे लिए चाय बनाने चली गई। सारा दिन इसी नौजवान का ख्याल आता रहा, जो कि खुश इखलाक था और खुश शक्ल भी। इसकी नेकी से दिल मुतासिर था। इसने मुझको चलते ट्रैफिक में मजीद हजमियत से बचा लिया था। चोट लगने की वजह से 3 रोज तक कॉलेज न जा सकी। तीसरे रोज इसी जगह इसको खड़े पाया, जैसे किसी का इंतजार कर रहा हो। मैंने शुक्रिया कहा तो पूछा, इस रोज गिरने से आपको चोट आई थी, अब तकलीफ तो नहीं है? 3 रोज तक कॉलेज नहीं आई, या 3 रोज तक आप मेरी राह तक देखते रहे? हाँ, मैं तो पहले भी आपको देखता रहा हूँ। दरअसल मेरा दफ्तर भी आपके कॉलेज के करीब है और हमारा रास्ता भी एक है। इस रोज पढ़ाई में जी न लगा। सोच इस नौजवान के ख्याल में अटकी थी, जिसने मेरे साथ भलाई की थी। दिल में पछतावा था कि इसका नाम ही पूछ लेती, क्योंकि वो अच्छा लगा था। खुदा की करनी, इन्हीं दिनों वालिद साहब का तबादला हो गया और हमको वो शहर छोड़ना पड़ा। तबादले के बाद सामान की पैकिंग, फिर नई जगह, नए घर में शिफ्टिंग। अम्मी पर काम का ऐसा लोड पड़ा कि बीमार पड़ गई और मैं कॉलेज में दोबारा दाखिला न ले सकी। बीमारी तो एक बहाना थी, इनके अंदर शायद पहले से ही एक मर्ज ने जड़ पकड़ रखी थी। जो ही काम का बोझ पड़ा, मर्ज जाहिर हुआ और रफ्ता रफ्ता बिलाखिर वो एक रोज हमसे मुंह मोड़ गई। हम पर क़यामत टूट पड़ी। जीना और सांस लेना भी इनके बिना महाल लगने लगा। अब कॉलेज कैसे जा सकती थी? फौरी तौर पर घर संभालना था। छोटे दोनों बहन भाई स्कूल जाते थे। जब कभी फुर्सत मिलती, इसी नौजवान का ख्याल आ जाता, जो बारिश वाले दिन मेरे लिए रिक्शा लाया था। दिल में कसक सी थी, सोचती थी काश एक बार फिर मिलूं, इसका नाम पूछ लूं, मगर हम तो वो शहर ही छोड़ रहे थे, लिहाजा दोबारा इससे मिल सके और ना ही राब्ता हो पाया, क्योंकि मेरे पास इसका पता न था। अम्मी की वफात को 3 बरस गुजर चुके थे। छोटी बहन ने मैट्रिक कर लिया तो अब्बू को मेरी शादी की फिक्र हो गई। कुछ रिश्ते आए भी तो इनको पसंद ना आए। एक रोज खाला लाहौर से पिंडी आई। उन्होंने एक रिश्ता वालिद साहब को बताया कि लड़का बैरूने मुल्क काम करता है, लड़की का निकाह टेलीफोन पर कबूल हो तो ये रिश्ता बहुत अच्छा है। ये हमारे खालू के रिश्तेदार थे। तभी खाला ने इस रिश्ते की जमानत दी। वालिद साहब ने तस्वीर देखी, तफसीलात हासिल की और रिश्ता कबूल कर लिया। यूं मेरा निकाह टेलीफोन पर हो गया। निकाह के बाद भी मुझे बैरूने मुल्क जाने के लिए 1.5 बरस इंतजार करना पड़ा। बिलाखिर उन्होंने मेरा वीज़ा भेजा और मैं अकेली ही रवाना कर दी गई। शादी का हंगामा और ना ढोल शहनाइयां बजी। शायद कि ऐसी ही रुखसती मेरी तकदीर में थी। जब एयरपोर्ट पर उतरी, इरफान की तस्वीर हाथ में थी, लेकिन इनको पहचानती न थी। इनके हमरा जो दूसरा शख्स मुझे लेने आया था, इसने मुझे और मैंने इसे पहचान लिया। बेख्तियार हम दोनों के मुंह से एक साथ यही अल्फाज अदा हुए, आप? इरफान ने हैरत से हम दोनों को देखा और बोले, तुम दोनों तो एक दूसरे को पहले से जानते पहचानते हो। हम यूं ही परेशान थे। ये दूसरा शख्स इरफान का छोटा भाई फुरकान था, वही नौजवान जो बरसात के दिन मिला था और मेरे लिए रिक्शा लाया था, जिसको दोबारा देखने की आरज़ू दिल में कसक पैदा करती थी। और आज दुआ कबूल भी हुई तो किस मोड़ पर। किसी रिश्ते से के
میں اس کے بھائی بھابھی اور وہ میرا دیور تھا۔ پہلی نظر دیکھ کر تو سچ مچ حیران ہوئی، خوشی بھی ہوئی، پھر نہ جانے کیوں دل بجھ سا گیا۔ وہ بھی مجھ سے بیگانہ سا اور ریزرو ہو گیا۔ جو سوالات ایئرپورٹ پر ذہن میں اٹھے تھے، گھر پہنچ کر ان کا جواب مل گیا۔ یہ کہ وہ عرفان کا چھوٹا بھائی ہے، ایف ایس سی کے بعد پڑھائی چھوڑ کر کوئی ڈپلومہ کیا اور پھر عرفان صاحب نے اس کو اپنے پاس بلوا لیا۔ اب وہ بڑے بھائی کے ساتھ رہتا تھا، دیور کے رشتے کو مانتے ہوئے۔ میں نے اسی وقت ماضی کی آرزو کو اپنے سینے میں دفن کرنے کا تہیہ کر لیا، کیونکہ اب میں عرفان کی منقوہہ تھی۔ لیکن پہلے ہی دن میرے عہد کرنے کے باوجود شوہر کے دل میں شک پڑ گیا کہ ہم دونوں کیوں کر ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ تب ہم نے بات بنا دی، ان کا دل مطمئن نہ کر سکی۔ اگرچہ فرقان نے اس روز کے بعد بلا ضرورت کلام ترک کر دیا تھا، مجھ سے کترانے لگا، لیکن میرے سرتاج کے دل کے وسوسے نہ گئے اور وہ چپ چپ سے رہنے لگے۔ آخر ایک دن انہوں نے پوچھ ہی لیا کہ تم شادی سے پہلے کسی سے پیار تو نہ کرتی تھی، کسی سے ملتی تو نہ تھی؟ میں نے کہا ہرگز نہیں۔ سوچا کہ شاید فرقان نے اپنے بھائی کو میرے بارے میں کچھ بتا دیا ہے۔ تبھی میں نے بھی ان کو مطمئن کرنے کی خاطر بتا دیا کہ ایک روز جب صبح سویرے کالج جانے کو گھر سے چلی تھی، اچانک برسات ہونے لگی اور سڑک پر ایک جگہ نشیبی میں کچھ پانی جمع ہو گیا۔ ادھر سے گزرتے ہوئے ایک کار نے ٹکر مارنے کی کوشش کی اور میں گر گئی۔ چوٹ تو معمولی آئی، مگر اس وقت کیچڑ میں گر جانے سے بھیگ گئی۔ ایک نوجوان نے رکشہ لا کر دیا اور میں گھر واپس چلی گئی۔ وہ نوجوان تمہارا بھائی فرقان تھا۔ وہ بولے اگر ایسی بات تھی تو پہلے روز کیوں نہیں بتایا تم نے مجھے یہ سارا قصہ؟ اور بات کو گول مول کر گئی، اس لیے کہ آپ مزید شک نہ کریں۔ بات اس سے زیادہ کچھ تھی بھی نہیں۔ کیا تم لوگ دوبارہ کبھی نہ ملے؟ میں نے کہا نہیں، قسم کھاؤ، میرے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم کھاؤ۔ تبھی میں ہچکچائی تو انہوں نے اس بات کا اور غلط مطلب لے لیا اور ان کا دل گھٹ گیا، مگر خاموش ہو گئے جیسے کسی مصلحت سے کام لے رہے ہوں۔ اب ان کا رویہ میرے ساتھ سرد مہری اور بے دلی کا سا رہنے لگا۔ یہ بات بہت تکلیف دیتی تھی۔ چاہتی تھی کسی طرح ان کا دل میری طرف سے صاف ہو جائے، کیونکہ میرا فرقان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ نہ رہا تھا کہ کسی کو اعتراض ہوتا۔ حقیقتاً بس 2-4 بار رستے میں ملے تھے اور کچھ خاص بات نہ تھی۔ مجھے تو اس کا نام تک معلوم نہ تھا۔ کسی برائی میں پڑنا تو دور کی بات تھی۔ جب غلط فہمی دل میں جنم لے لیتی ہے تو پھر اسے دور کرنا لازم ہو جاتا ہے، ورنہ کون کسے سمجھا سکتا ہے؟ مگر میں شوہر کی معنی خیز خاموشی کا جواب خاموشی سے دے رہی تھی۔ از خود اپنی صفائی پیش کرنے سے جی ڈرتا تھا۔ جانتی تھی کہ ایک نامعلوم اندیشے کی بنا پر میرے شوہر خواہ مخواہ شک کا شکار ہیں، اور وہ بھی ایک مقدس رشتے کے بارے میں۔ یہ صورتحال کسی کے لیے بھی زیادہ عرصے تک ناقابل برداشت تھی۔ تبھی ایک روز میں نے فرقان سے کہا تم کہیں چلے جاؤ خدارا اور کوئی نوکری تلاش کر لینا تاکہ میرا گھر تباہ ہونے سے بچ جائے اور تمہارے بھائی کو بھی سکون مل جائے۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ ایک دن وہ اپنے بھائی کو خدا حافظ کہے بغیر چلا گیا۔ ایئرپورٹ سے فون کر کے عرفان کو کہا کہ جلدی میں تھا، ضروری جانا پڑ رہا ہے، کمپنی بھجوا رہی ہے، لہٰذا آپ کو خدا حافظ نہیں کہہ سکا۔ اب میں شاید ہی لوٹ کر آؤں، جہاں کمپنی چاہے گی تعینات کر دے گی۔ جانتی تھی کہ یہ تو ایک بہانہ ہے، ورنہ وہ ہمارے چہروں پر مسکراہٹ واپس لانے کو یہاں سے چلا گیا ہے۔ جلد ہی پتہ چل گیا کہ وہ نوکری سے استعفیٰ دے گیا ہے۔ اس کی جانب سے تھوڑا سا کھلا سانس لیا، مگر پھر میرے دل پر مردنی چھا گئی، کیونکہ ناحق اسے سزاوار کرنے کا کلک تھا۔ کلک بھی جاتا رہتا اگر فرقان کے چلے جانے سے عرفان کو خوشی اور سکون مل جاتا۔ ایسا نہ ہو سکا اور ان کو خوشی پھر بھی نہ ملی۔ شاید کہ فرقان کے یوں چلے جانے کا انہیں بھی کلک ہوا تھا۔ آخر کار ایک روز انہوں نے مجھ سے پوچھ ہی لیا سچ بتا دو، کیا تم شادی سے قبل فرقان سے ملا کرتی تھی؟ کیا تم دونوں کے درمیان محبت کا رشتہ تھا؟ ایسا کچھ نہیں تھا، میں قسم کھاتی ہوں۔ پھر بھی یقین نہیں تو بھی معاف کر دیجیے کہ مجھ سے اب یہ گھٹن برداشت نہیں ہوتی۔ انہوں نے یقین نہ کیا۔ ان کا رویہ میرے ساتھ بیگانہ تر ہوتا چلا گیا۔ تکلیف دہ حد تک خاموشی ہر وقت گھر میں براہ جمان تھی، یہاں تک کہ وہ مجھ سے ہنس کر اور میں ان سے مسکرا کر بات کرنے کو ترسنے لگے، جیسے کوئی شیطانی قوت ہمارے درمیان جدائی کی چادر تانے کھڑی تھی۔ کچھ عرصے بعد ہی انہوں نے ایک عورت سے دوستی کر لی اور وہ زیادہ تر وقت باہر گزارنے لگے، جبکہ میں دن بھر قیدی کی مانند اکیلی گھر میں رہتی تھی، اپنی اس زندگی سے تنگ تھی۔ وطن جانے کو کہتی تو عرفان بھڑک اٹھتے کہ کس سے ملنے کی آرزو ہے، کس کی یاد تم کو بلاتی ہے۔ میں نے اپنے شوہر کا دل جیتنے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر ناکام رہی۔
پاکستان سے کبھی کبھی فرقان کا خط آ جاتا، یہ جواب نہ دیتے اور خدا کے واسطے دیتا کہ بھائی جان میرا قصور تو بتا دیجئے جو مجھ کو جواب نہیں دیتے، لیکن اس پتھر دل پر کچھ اثر نہ ہوا۔ واقعی عرفان ایک پتھر دل انسان تھا، ہماری کوئی بھول نہ تھی، پھر بھی ہم کو ایسی سزا دی کہ جس کو سہنا ہمارے بس کی بات نہ رہی۔ انہوں نے یہ ستم بھی ڈھایا کہ ایک عورت سے دوستی کر لی، اس سے فون پر باتیں کرتے اور ملنے کا وقت مقرر کرتے، کوئی خطا نہ کر کے بھی ایسی پاپن بن گئی تھی کہ ان کے سب گناہ و ثواب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اور اف نہ کر سکتی تھی۔ وطن کو چھوڑے 4 سال بیت گئے تھے، گود بھری ہوئی اور نہ وطن جا سکی۔ اب مجھے ابو اور بہن بھائی کی یاد ستاتی تھی، جی چاہتا وہ آ جائیں یا میں ہی اڑ کر ان کے پاس پہنچ جاؤں۔ دن رات دعا کرتی، اے اللہ کوئی معجزہ ہو جائے اور میں پاکستان چلی جاؤں۔ دعا تو قبول ہو گئی مگر جو وطن جانے کا سبب بنا اچھا نہ تھا۔ رضا الہی سے ہماری ساس کا انتقال ہو گیا۔ اب تو وطن جانا ہی تھا۔ عرفان نے فوری چھٹی لی اور ہم پاکستان آ گئے۔ میرے ابو بھی فوتگی پر آئے، ایک روز رہ کر چلے گئے۔ 15 دن بعد دوبارہ آئے تعزیت کرنے کے بہانے، اور عرفان سے کہا کہ جب سے ہم نے اپنی بیٹی تمہارے ساتھ بیاہی ہے، اس کو دوبارہ میکے آنا نصیب نہیں ہوا، آج اسے لے جانا چاہتا ہوں تاکہ چند روز میرے پاس بھی رہ لے، بہن اور بھائی سے ملے۔ امی کا 40واں بھی نہیں ہوا ہے اور یہ گھر سے جا رہی ہے، ہمارے رشتے دار کیا کہیں گے کہ بہو آتے ہی میکے چلی گئی۔ آپ اس کو 40ویں تک یہاں ہی رہنے دیجیے، میں خود بعد میں آپ کے گھر آ جاؤں گا فلزا کو ساتھ لے کر۔ ابو داماد کا یہ عذر سن کر خاموش ہو گئے۔ 40واں گزرا تو چھٹی میں ایک ہفتہ رہ گیا، عرفان کو واپس جانا تھا۔ ابو نے فون کیا، تمہاری چھٹی ختم ہو رہی ہے، فلزا کو ہمیں ملوانے کب لاؤ گے؟ مارے باندھے یہ مجھے لاہور سے پنڈی ابو کے گھر لے آئے، لیکن ایک روز کے لیے، کہا کہ بہن بھائی سے مل لو پھر واپس چلتے ہیں۔ یہ سن کر میں رو پڑی۔ ابو نے مجھے از حد افسردہ پا کر عرفان سے اصرار کیا کہ ابھی اسے رہنے دو، 2 4 روز بعد میں خود چھوڑ آؤں گا۔ عرفان مجبور سے ہو گئے، ابو کے تیور کڑے دیکھ کر دم نہ مار سکے، لیکن جاتے ہوئے تنہائی میں بولے دیکھو یہ معاملہ الجھ جائے گا، اگر ابھی تم میرے ساتھ نہ چلی جان لو میں پھر کبھی تم کو لینے نہیں آؤں گا۔ اس خیال سے کہ یہ نہ بھی آئے ابو مجھے سسرال پہنچا دیں گے۔ میں نے کہا جو بھی ہو ابھی تو میں میکے میں 2 4 دن رہوں گی، بہن اور بھائی سے عرصے کی جدائی ہے، جی بھر کے باتیں بھی نہیں کر سکی، سوچ لو اگر معاملہ سنجیدہ ہو گیا تو پھر مت پچھتانا۔ آپ کی بات کا مطلب میں سمجھی نہیں۔ جانتا ہوں میرے بغیر رکنا چاہتی ہو، پاکستان آنے کے لیے تم بے قرار تھی، نہ جانے کس سے ملنے کی آرزو مند ہو۔ انہوں نے فرقان کا نام نہ لیا، مگر میری سمجھ میں پھر بھی نہ آیا کہ جب فرقان اپنی والدہ کی وفات پر بھی اپنے گھر لاہور نہیں آیا تو پھر یہ کس کی بابت شک و شبے کا اظہار کر رہے ہیں۔ عرفان نے ان 5 برسوں میں مجھے اس قدر اذیت دی تھی کہ بے اختیار منہ سے نکلا جو ہونا ہے ہو جائے، مجھے پرواہ نہیں ہے، اب مزید ذہنی اذیت برداشت نہیں ہوتی۔ یہ الفاظ سنتے ہی خاموشی سے اپنا بیگ اٹھا کر بغیر کسی کو خدا حافظ کہے گھر سے چلے گئے۔ اگلے روز انہوں نے دیار غیر واپسی کے لیے پر تولے اور پھر بغیر ہم کو اطلاع کیے وطن روانہ ہو گئے، جیسے کہ مجھ کو چھوڑنے کا بہانہ ڈھونڈ رہے تھے۔ 4 دن بعد میں نے ابو سے کہا مجھے گھر چھوڑنے چلیے، وہ بولے ارے بھائی 1 ہفتہ پورا تو رہو، میں عرفان سے بات کر لیتا ہوں۔ ابو نے فون ملایا، ہمارے سسر صاحب نے اٹھایا اور بتایا کہ عرفان واپس چلا گیا ہے۔ یہ سن کر والد صاحب پریشان ہو گئے، مجھ سے سوال کیا آخر اس نے ایسا کیوں کیا؟ کیا کوئی خاص مسئلہ تھا تم دونوں کے درمیان؟ کوئی بدمزگی چل رہی تھی؟ میں کیا بتاتی؟ ابو کچھ بھی ایسی بات نہ تھی، شاید ان کو اپنی جاب کی وجہ سے جل جانا پڑ گیا ہوگا۔ والد صاحب جہاں دیدہ تھے، عرفان کا رویہ، میرا خوف زدہ چہرہ اور میری گرتی صحت اس بات کی چغلی کھا رہی تھی کہ یہ کوئی سنگین بات ہے جو میں ان سے چھپا رہی ہوں۔ دیکھو بیٹی مجھ سے کچھ مت چھپاؤ، ہر بات سچ سچ بتا دو، اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ ابو کو میں نے بتا دیا کہ عرفان شکی مزاج ہیں اور وہ مجھ پر شک و شبہ رکھتے ہیں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں۔ والد نے زیادہ خریدنا مناسب نہ سمجھا، وہ مجھ کو مزید پریشان کرنا نہیں چاہتے تھے۔ تبھی انہوں نے عرفان کو فون کیا۔ عرفان نے بھی اپنے ذہن کے اندرونی خلفشار کے بارے میں روشنی نہ ڈالی، بس اتنا کہا آپ کی بیٹی میرے ساتھ خوش نہیں ہے، اسی لیے میں اس کو طلاق دے رہا ہوں، اور چند دنوں بعد طلاق کے کاغذات بھجوا دیے گئے۔ میں بے قصور سزاوار ہو گئی، گھر اجڑ جانے کا دکھ کس کو نہیں ہوتا، مجھے بھی بے حد ہوا، لیکن کیا کر سکتی تھی، شاید کہ یہ میری تقدیر کا لکھا تھا جو پورا ہو کر رہا۔ اپنی بد نصیبی سے سمجھوتا کر لیا
साल बाद वालिद साहब ने निकाह सानी के लिए कहा तो मैंने हाथ जोड़ लिए कि अब मुझे दोबारा इस तजर्बे से नहीं गुजरना। एक ही शादी काफ़ी है मेरे लिए। आपको मेरी ज़रूरत है। माँ हम ब्याह कर चली जाएगी। भाई भी अपनी बीवी के साथ मसरूफ़ ज़िंदगी हो जाएंगे। आपका क्या बनेगा? बुढ़ापे में अपनी खिदमत से महरूम ना कीजिए। इकलौती बहू इतना ख्याल करे ना करे जिस कदर मैं करूंगी। वक्त गुजरने लगा। माहम की शादी हो गई और वो ऑस्ट्रेलिया चली गई। मेरा भाई भी अब शादीशुदा था। कुछ अरसे बाद वो अपनी बीवी के हमरा सऊदी अरबिया चला गया। घर में अब्बू और मैं रह गए। अब्बू बीमार रहने लगे थे। इनको वाकई मेरी ज़रूरत थी और मैं खुश थी कि अल्लाह ने वालिद की आखिरी उम्र में मुझको खिदमत की सादत नसीब की है। वालिद का बहुत ख्याल रखती थी और देखभाल में कोई दकीका फरोगजाश ना करती। इनको मेरी बेहद फिक्र थी। बैठे बैठे ठंडी आ भरते और दुआ करते ऐ खालिक दो जहां मेरी जिंदगी में ही फिल्जा को अपने घर की खुशियां नसीब हों। एक रोज अचानक एक बुरी खबर सुनी। ये इतला देने हमारे ससुर और साथ फुरकान आए थे। उन्होंने अब्बू को बताया कि इरफान का एक हादसे में इंतकाल हो गया है। दियारे गैर से मैयत आ रही है। मैं खास तौर पर खुद आया हूँ क्योंकि मेरी रूह दुख से बेकरार और बेचैन है। इरफान अल्लाह की अमानत थी, इसने संभाल लिया, लेकिन मुझको फिजा की तलाक का हद रंज हुआ था और आज भी वो रंज दिल में मौजूद है। अगरचा तलाक का फैसला इरफान का अपना था, हमको इसने इस फैसले में शामिल नहीं किया, फिर भी मैं बेटी फिल्जा से माफी मांगना चाहता हूँ। इसको बेकसूर तलाक हो गई और मुझे फुरकान ने सब कुछ बता दिया है। इस वाक़े को 2 साल गुजर गए। वालिद साहब अब बहुत ज़्यादा बीमार थे। हमारे ससुर कभी-कभी अब्बू से बात करते और खैरियत भी दरियाफ्त करते रहते थे। जब अलालत की शिद्दत का सुना तो एक रोज़ खुद अयादत को आ गए। वालिद साहब इनको देखकर रो पड़े कि मैं तो दमे रुखसत हूँ, मेरे बाद फिल्जा का क्या होगा? ससुर साहब ने इनका हाथ अपने हाथ में लेकर तसल्ली दी और कहा, अगर मुझ पर भरोसा और फुरकान पर एतमाद करो तो फिल्जा का एक बार फिर हाथ मांगता हूँ। इरफान ने गलती की और अब वो इस दुनिया में भी नहीं है। फिल्जा को बेटी बनाया था, आज भी मेरी बेटी है। वालिद साहब ने भी मुल्तजी निगाहों से मेरी जानब देखा, जैसे कहते हो बेटी मुझ पर रहम खाकर ही इस फैसले को कबूल कर लो कि ये तुम्हारे हक में अच्छा है और मैं भी सुकून से मर सकूंगा। ससुर साहब ने भी मुझसे इस्तदा कर दी कि बेटी अब तो फैसला तुम्हारे अपने इख्तियार में है, यह तुम्हारे हक में बेहतर है। फुरकान ने भी अभी तक शादी नहीं की है, तुम एक बार फिर हमारे घर की रौनक बन सकती हो। कहा गया है कि बाप की दुआ कबूल होती है और बीमार की भी, और इस शख्स की भी जो जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा हो। अपने वालिद की हालत देखते हुए मुझे इनकार की जुर्रत ना हुई। फुरकान सर झुकाए बैठा था और फिर मैंने भी अपने दोनों बुजुर्गों की इल्तिजा पर सर झुका लिया। शायद कि मेरी शादी फुरकान से लिखी थी कि इतने कठिन मराहल से गुजर कर भी मैं इनकी शरीके हयात बन गई। इसी घर में दोबारा बहू की हैसियत से दाखिल हो गई, जहां पहले एक बार दुल्हन बनकर गई थी। मेरे फुरकान से निकाह के चौथे रोज अब्बा जान का इंतकाल हो गया। इनके चेहरे पर ऐसा सुकून था जैसा इन लोगों के चेहरों पर होता है जिनकी दुआ जिंदगी की आखिरी सांस लेने से पहले कबूल हो जाती है। तो दोस्तों कैसी लगी मेरी ये कहानी कमेंट में ज़रूर बताया करें। ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें।